شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرُ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرُ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ہم نے تم کو کوثر یعنی بہت زیادہ بھلائی عطا فرمائی ہے, تو اپنے پروردگار کے لیے نماز پڑھا کرو اور قربانی کیا کرو, کچھ شک نہیں کہ تمہارا دشمن ہی بے نام رہے گا.